شاہ خراسان وارث قرآن اے جان امام مولا رضا شاہ خراسان وارث قرآن اے جان امام مولا رضا شاہ خراسان وارث قرآن اے جان امام مولا رضا شاہ خراسان وارث قرآن اے جان امام مولا رضا یا امام رضا یا امام رضا فاطمہ تو عرب اور عجم کا وہ سلطان ہے شان و شوکت میں فخر سلیمان ہے حاکم دو جہاں آٹھویں بادشاہ تیری نوبت ولا کا اعلان ہے زمانے پہ قائم زمانے پہ قائم تیرا دبدبا ہاں جن و انس و ملک تیرے حبدار ہیں فرش سے عرش تک تیرے زوار ہیں اے طبیب دو عالم انیس النفوس ابن مریم بھی خود تیرے بیمار ہیں اے دو عالم میں مشہور سین شفا شاہ مشہد کی طرف سے جب بلاوا ہو گیا مل گیا زاد سفر اور میں روانہ جو بھی چاہا ہو گیا تیری چوکھٹ سے کوئی نہ خالی گیا اپنا کشکول بھر کے سوالی گیا مفلسی مٹ گئی ہو گیا وہ غنی چوم کر جو تیرے در کی جالی گیا آیا کہتا سیہائی بھی تیرے صدقے میں ملتی ہے بینائی بھی لا ولد جو ہے اولاد پاتے ہیں وہ گونگے بہروں کو ملتی ہے گویائی بھی روز ہوتا ہے در پہ تیرے معجزہ تو دیوار چلنے لگے پتھروں سے بھی پانی نکلنے لگے موسیٰ کاظم کا بیٹا جو دے حکم تو شیر قالی سے باہر نکلنے لگے تو ہے مثل علی تو ہے مثل علی مظہر کبریا گنبد
तेरा फजर में जब उड़ूं और सरे शाम चौखट पे सजदे करूं। दिल में अरमान है मेरे मौला रज़ा, तेरे दर पर कबूतर मैं बन के जीऊं। मेरी किस्मत पे नाज़ा हो अर्शे गुला, तो ताज और नए मालो जर चाहिए। तेरे शायर हसन मुजतबा को फकत, शहर मशगद में छोटा सा घर चाहिए। मिसले दे बल पढ़ूं, मिसले दे बल पढ़ूं, बस कसीदा तेरा।